सवाल, नापाकी की हालत में खाना बनाने से क्या होता है? जवाब, गुर्बत आती है। सवाल, नंगे सर वॉशरूम जाने वाली लड़कियों के साथ क्या होता है? जवाब, शयातीन हमला करते हैं। सवाल, क्या आपको मालूम है कि कौन सी लड़की पर जिन्नात असर ज्यादा होता है? जवाब, नापाक रहने वाली लड़की पर। सवाल, ठंडे वक्त की कौन सी दो नमाजें पढ़ने वाले को जन्नत की बिशारत दी गई? जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ठंडे वक्त की दो नमाजें फजर और असर वक्त पर पढ़ी तो वो जन्नत में दाखिल होगा। सवाल, नहाने से पहले पेशाब करने से कौन सी बीमारी आती है? जवाब, विसवसे की बीमारी आती है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस औरत की कोई नमाज कबूल नहीं होती? जवाब, जिसका शोहर नाराज हो। सवाल, कुरान मजीद में किसके इश्क की दास्तान का किस्सा मशहूर है? जवाब, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हजरत जुलेखा का किस्सा मशहूर है। सवाल, क्या आपको मालूम है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर किसने दिया था? जवाब, ज़ैनब बिनत हारिस ने। सवाल, मर्द का नींद में बोलना किस चीज़ की अलामत है? जवाब, डिप्रेशन की अलामत है। सवाल, ऐसी कौन सी बीमारी है जो इंसान को अंदर से ख़त्म कर देती है? जवाब, हसद की बीमारी। सवाल, ऐसी कौन सी नमाज है जिसे आधी भी पढ़ लें तो सवाब पूरा मिलता है? जवाब, सफ़र में पढ़ी जाने वाली नमाज। सवाल, ऐसा कौन सा गुनाह है जिससे लड़की का निकाह टूट जाता है? जवाब, इस्लाम को छोड़ने से लड़की का निकाह टूट जाता है। सवाल, हफ्ते में कितने दिन हम बिस्तरी करने से इंसान सेहतमंद रहता है? जवाब, 3 दिन करने से। सवाल, किस उम्र में फरिश्ते गुनाह लिखना बंद कर देते हैं? जवाब, 80 साल की उम्र में। सवाल, दिखावे की नमाज पढ़ने वाला इंसान किस चीज में मुब्तला रहता है? जवाब, मुसीबतों में। सवाल, किस नाम वाली लड़की घर में हो तो गुर्बत नहीं आती? जवाब, फातिमा नाम की लड़की। सवाल, क्या आपको मालूम है कि किस इमाम के पीछे नमाज नहीं होती? जवाब, नशा करने वाला, मुशरिक, दीवाना या पागल। सवाल, क्या आपको मालूम है कि किस जानवर की उल्टी से परफ्यूम बनाया जाता है? जवाब, ब्लू व्हेल मछली। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कयामत के दिन सबसे पहले किस अमल का हिसाब होगा? जवाब, नमाज का हिसाब होगा। सवाल, दुनिया के किस मुल्क में सबसे ज्यादा गंदी फिल्में देखी जाती है? जवाब, पाकिस्तान पहले नंबर पे है। सवाल, किस किस्म के इंसान से शादी करने वाली औरत खुश नसीब होती है? जवाब, नेक दिल इंसान से। सवाल, क्या खुवातीन वुज़ू के बाद मेकअप करके नमाज पढ़ सकती हैं? जवाब, बहुत से लोगों का ये कहना है कि वुज़ू के बाद मेकअप करके नमाज पढ़ने से नमाज नहीं होती,
جبکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ خواتین وضو کرنے کے بعد میک اپ کر کے نماز پڑھ سکتی ہے، اس سے وضو بھی ہو جاتا ہے اور نماز پر بھی کوئی اثر نہیں پڑتا۔ سوال بتائیے کہ مرغی کے پنجے کھانے سے کون سی بیماری ٹھیک ہو جاتی ہے؟ جواب فالج کی بیماری۔ سوال کس وقت انسان فرشتوں کو دیکھ سکتا ہے؟ جواب روح جسم سے نکلتے وقت۔ سوال قرآن مجید کی وہ کون سی سورت ہے جو حادثوں سے بچاتی ہے؟ جواب آیت الکرسی۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کون سا گناہ معاف نہیں کرتا؟ جواب شرک کرنا۔ سوال شراب اور دوسرے نشہ کرنے والے انسان کو قیامت کے دن کیا پلایا جائے گا؟ جواب جہنمیوں کا پسینہ۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ کون سی لڑکی پر جنات زیادہ اثر ہوتا ہے؟ جواب ناپاک رہنے والی لڑکی۔ سوال تمام برائیوں کی ماں کس برائی کو کہا جاتا ہے؟ جواب جھوٹ کو۔ سوال وہ کون سا شہر ہے جو کہ عیسائیوں، یہودیوں اور مسلمانوں کے لیے مشترکہ طور پر مقدس ہے؟ جواب بیت المقدس۔ سوال اہل طائف میں سے پہلا اسلام لانے والا شخص کون تھا؟ جواب حضرت عروہ بن مسعود ثقفی۔ اہل طائف نے اسلام لانے کی وجہ سے ان کو قتل کر دیا تھا۔ سوال ٹھنڈے وقت کی کون سی دو نمازیں پڑھنے والے کو جنت کی بشارت دی گئی ہے؟ جواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے ٹھنڈے وقت کی دو نمازیں فجر اور عصر وقت پر پڑھی تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کا آخری لشکر کس کی قیادت میں روانہ کرنے کا حکم دیا؟ جواب حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ۔ سوال کون سی سورت اللہ پاک کے عذاب سے بچاتی ہے؟ جواب ترمذی نے حضرت ابن عباس سے نقل کیا ہے کہ بعض صحابہ کرام نے ایک جگہ خیمہ لگایا، ان کو علم نہ تھا کہ وہاں قبر ہے۔ اچانک ان خیمہ لگانے والوں نے اس جگہ کسی کو سورۃ تبارک الذی پڑھتے ہوئے سنا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آ کر عرض کیا، حضور نے فرمایا یہ سورت اللہ کے عذاب سے روکنے والی ہے اور نجات دینے والی ہے۔ سوال نہانے سے پہلے پیشاب کرنے سے کون سی بیماری آتی ہے؟ جواب وسوسے کی بیماری۔ سوال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دنداں مبارک کی شہادت کا سن کر کس نے اپنے سارے دانت توڑ لیے تھے؟ جواب حضرت اویس کرنی رضی اللہ عنہ نے، لیکن اس کا ذکر کسی مستند روایت میں نہیں ہے۔ سوال نماز اور روزہ کس سن ہجری میں فرض ہوئے تھے؟ جواب 2 ہجری میں۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ کس عورت کی کوئی نماز قبول نہیں ہوتی؟ جواب جس عورت کا شوہر ناراض ہو۔ سوال کس زندہ انسان کی روح باہر نکل کر بھٹکتی ہے؟ جواب نیند کی حالت میں سویا ہوا انسان۔ سوال یہ بتائیے کہ فرشتہ عورت سے کب دور چلا جاتا ہے؟ جواب عورت جب بلا وجہ اپنا سر ننگا کرتی ہے تو اس سے فرشتہ دور چلا جاتا ہے۔ سوال آیت الکرسی کو کس طرح پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا؟
جواب بغیر توز اور تسمیہ کے جب بھی کوئی ذکر و اذکار بالخصوص قرآنی آیات پڑھنی ہو تو توز اور تسمیہ کے ساتھ ہی پڑھنا چاہیے۔ سوال، دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو کیا کہتے ہیں؟ جواب، دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں۔ سوال، فجر کی نماز سب سے پہلے کس نے پڑھی تھی؟ جواب، فجر کی نماز سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے پڑھی تھی۔ سوال، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کس نبی کو غسل دیا تھا؟ جواب، حضرت آدم علیہ السلام کو۔ سوال، جلاوطنی کی سزا کا آغاز کس دور میں ہوا تھا؟ جواب، دور فاروقی میں جلاوطنی کی سزا کا آغاز کیا گیا۔ سوال، قرآن پاک میں چونٹی کی نسبت سے کس سورت کا نام ہے؟ جواب، سورت نمل کا۔ سوال، کس کافر بادشاہ کو لنگڑے مشر نے ہلاک کیا تھا؟ جواب، نمرود بادشاہ تھا جس کی ہلاکت کا باعث ایک لنگڑا مشر بنا تھا۔ سوال، عربی گرامر کے مطابق کلمے کی کتنے قسمیں ہیں؟ جواب، 3 قسمیں ہیں۔ سوال، قرآن مجید میں کس کے عشق کی داستان کا قصہ مشہور ہے؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت زلیخا کا قصہ مشہور ہے۔ سوال، ابو جہل ملعون کا اصل نام کیا تھا؟ جواب، عمرو بن ہشام۔ سوال، قرآن مجید میں سب سے کم استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ جواب، قرآن مجید میں سب سے کم استعمال ہونے والا حرف ذال ہے۔ سوال، سامری کس قوم سے تعلق رکھتا تھا اور اس قوم کا اصل وطن کون سا تھا؟ جواب، سامری سمیری قوم سے تعلق رکھتا تھا اور اس کا اصل وطن عراق تھا۔ سوال، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں سے مصافحہ کرتے تھے؟ جواب، جی ہاں کرتے تھے۔ سوال، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک پیدائش کے کتنے دن بعد رکھا گیا؟ جواب، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے 7 دن بعد آپ کا نام رکھا گیا۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زہر کس نے دیا تھا؟ جواب، حضرت زینب بنت حارث نے۔ سوال، حضرت بلال مؤذن کے علاوہ وزیر بھی تھے لیکن کون سے؟ جواب، وزیر خزانہ تھے۔ سوال، حضرت ادریس علیہ السلام کی قوم نے کل کتنی بستیاں آباد کی تھی؟ جواب، 188 بستیاں آباد کی تھی۔ سوال، حضرت یوسف علیہ السلام کا نام قرآن مجید میں کتنی بار آیا ہے؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام کا نام قرآن مجید میں 27 بار آیا ہے۔ سوال، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ابو الانبیاء کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب، تمام پیغمبروں کے جد اعلیٰ ہونے کی وجہ سے۔ سوال، بتائیے کہ جنگ یمامہ کس کے خلاف لڑی گئی تھی؟ جواب، مسلمیہ کذاب کے خلاف۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ اسلام کے سب سے پہلے مؤذن کون تھے؟ جواب، حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ۔
सवाल, बुढ़ापे में निकाह करने से कौन सी बीमारी दूर हो जाती है? जवाब, शैतानी विस्वसे और बद नजरी की बीमारी। सवाल, अहले ताइफ में से पहला इस्लाम लाने वाला शख्स कौन था? जवाब, हजरत अरूह बिन सकफी। क्या आपको मालूम है कि जमीन पर सबसे पहली बारिश कब हुई थी? जवाब, 10 मुहर्रम हराम को। सवाल, बताइए कि किसके लिए सूरज डूबने से रोक दिया गया था? जवाब, हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम के लिए। सवाल, ऐसी कौन सी दो नमाज़ें हैं जिनकी ताकीद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है? जवाब, फजर और असर की नमाज। सवाल, नापाकी की हालत में खाना बनाने से क्या होता है? जवाब, गुर्बत आती है। सवाल, नंगे सिर वॉशरूम जाने वाली लड़कियों के साथ क्या होता है? जवाब, शयातीन हमला करते हैं। सवाल, वो कौन सा इंसान है जिससे कयामत वाले दिन अल्लाह ताला बात नहीं करेंगे? जवाब, एहसान जितलाने वाला। सवाल, मर्द का नींद में बोलना किस चीज की अलामत है? जवाब, डिप्रेशन की अलामत है। सवाल, ऐसी कौन सी बीमारी है जो इंसान को अंदर से खत्म कर देती है? जवाब, हसद की बीमारी। सवाल, ऐसी कौन सी नमाज है जिसे आधी भी पढ़ लें तो सवाब पूरा मिलता है? जवाब, सफर में पढ़ी जाने वाली नमाज। सवाल, किस चीज का सदका देने से सबसे ज्यादा सवाब मिलता है? जवाब, गरीब रिश्तेदार को। सवाल, किस इंसान को मिलने से इंसान के गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब, मेहमान से मिलने से गुनाह माफ हो जाते हैं। सवाल, वो कौन सी सूरत है जिसकी तिलावत करने से बीमारी दूर हो जाती है? जवाब, सूरत फातिहा। सवाल, कौन सी नमाज नामुमकिन को भी मुमकिन बना देती है? जवाब, तहज्जुद की नमाज। सवाल, बताइए कि सदका इंसान को किस चीज से बचाता है? जवाब, बुरी मौत से। सवाल, कौन सी जबान दुनिया की खालिस जबान कहलाती है? जवाब, अरबी जबान। सवाल, ऐसा कौन सा गुनाह है जिससे लड़की का निकाह टूट जाता है? जवाब, इस्लाम को छोड़ना। सवाल, हफ्ते में कितने दिन हम बिस्तरी करने से इंसान सेहतमंद रहता है? जवाब, 3 दिन करने से। सवाल, किस उम्र में फरिश्ते गुनाह लिखना बंद कर देते हैं? जवाब, 80 साल की उम्र में। सवाल, दिखावे की नमाज पढ़ने वाला इंसान किस चीज में मुब्तला रहता है? जवाब, मुसीबतों में। सवाल, क्या आपको मालूम है कि खाना खाने के बाद क्या कहना चाहिए? जवाब, अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। सवाल, ऐसा कौन सा अमल है जो इंसान को बुरी मौत से बचाता है? जवाब, सदका करने से।
سوال: شیطان انسان کی کس عبادت پر ڈاکہ ڈالتا ہے؟ جواب: شیطان انسان کی نماز پر ڈاکہ ڈالتا ہے۔ سوال: کس نام والی لڑکی گھر میں ہو تو گھر میں غربت نہیں آتی؟ جواب: فاطمہ نام والی لڑکی۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی؟ جواب: نشہ کرنے والا مشرک، دیوانہ یا پاگل۔ سوال: کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس جانور کی الٹی سے پرفیوم بنایا جاتا ہے؟ جواب: بلیو وہیل مچھلی۔ سوال: اسلام میں سب سے پہلے شہید ہونے والے مرد کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت حارث رضی اللہ عنہ۔ سوال: قرآن مجید حفظ کرنے والے بچے کی زیارت کرنے کون سی مخلوق آتی ہے؟ جواب: فرشتے آتے ہیں۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے کس عمل کا حساب ہوگا؟ جواب: نماز کا حساب ہوگا۔ سوال: دنیا کے کس ملک میں سب سے زیادہ گندی فلمیں دیکھی جاتی ہیں؟ جواب: پاکستان پہلے نمبر پہ ہے۔ سوال: کس قسم کے انسان سے شادی کرنے والی عورت خوش نصیب ہوتی ہے؟ جواب: نیک دل انسان سے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کی قبر مبارک کہاں پر ہے؟ جواب: سری لنکا میں۔ سوال: کس صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہجرت کی اور ان کا لقب کیا تھا؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، اور لقب تھا صدیق۔ سوال: بڑھاپے میں نکاح کرنے سے کون سی بیماری دور ہو جاتی ہے؟ جواب: شیطانی وسوسے اور بد نظری کی بیماری۔ سوال: کیا اسلام میں لڑکیوں کے ساتھ زنا کرنے کا کوئی گناہ ہوتا ہے؟ جواب: اسلام میں زنا ایک سنگین گناہ ہے اور ہر حالت میں منع ہے۔ قرآن اور سنت میں واضح طور پر زنا سے اجتناب کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، بے شک یہ بے حیائی اور بہت ہی برا راستہ ہے۔ زنا کسی بھی حالت میں جائز نہیں، چاہے وہ کسی بھی لڑکی کے ساتھ ہو۔ شریعت میں حلال تعلق صرف نکاح کے ذریعے ہوتا ہے۔ نکاح کے بغیر کسی قسم کا جنسی تعلق گناہ کبیرہ ہے اور اس کی سزا دنیا اور آخرت میں سخت ہے۔